کراچی کے علاقے رضویہ سوسائٹی میں رہائشی عمارت گر گئی جس کے ملبے تلے دب کر خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق جبکہ 24 زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے حادثے کا نوٹس لیتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی۔ ملبے تلے دبے افراد کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن کیا گیا جس میں پولیس اور رینجرز کے اہلکاروں نے بھی حصہ لیا۔ حادثے میں زخمی ہونے والوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ 5 منزلہ عمارت 3 سال پہلے تعمیر کی گئی تھی اور بلڈر 6ٹی منزل تعمیر کر رہا تھا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے حادثے کا نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ حکام سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آگاہ کیا جائے کہ عمارت قانونی تھی یا غیر قانونی طور پر تعمیر کی گئی تھی۔ دوسری جانب کراچی کے علاقے فیڈرل بی ایریا میں عمارت کا حصہ گرنے سے 1 شخص جاں بحق جبکہ 3 بچوں سمیت 10 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ عینی شاہدین کے مطابق عمارت کی پہلی منزل پر مرمتی کام جاری تھا جس کے دوران یہ واقعہ پیش آیا۔